بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. شرکت کے لیے سب سے پہلے میں دعوت دیتا ہوں نیشنل یونیورسٹی آف ماڈرن لینگویجز کی طالبہ علینا نور کو. علینا نور آپ آئیے اور کلام اقبال سے نوجوانوں کے دلوں کو گرمائیے. قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب لوح بھی تو قلم قلم بھی تو